अंबर नाज ऑफिशियल ने एक दफ़ा फिर से बहुत बड़ी खुशी की खबर सुना दी है। जिनको अंबर की ज़िंदगी बर्बाद होता देख कलेजे में ठंड पड़ गई थी, मुकाफ़ात अमल याद आ रहे थे, उनका क्या होने वाला है। साथ में क्या अंबर ने ये सारी कंट्रोवर्सी झूठी चलाई, क्या ये सब कुछ ड्रामेबाजी थी। अंबर ने शादी की वीडियोस क्यों डिलीट नहीं की। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। तो बहुत से लोगों को लग रहा है कि अंबर जो है वो अलहदा नहीं हुई है और उसकी जो है वो तलाक़ नहीं हुई। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि अलहदगी और तलाक़ में बहुत फ़र्क होता है। यहाँ पर जिसने भी बात की वो सेपरेशन की बात की, ख़ाह वो अनम हो या मैं हूँ या जो भी हो XYZ। सेपरेशन के बाद आप दोबारा से उसके साथ ताल्लुक़ बना सकते हैं। हाँ, जब 3 तलाक़ें हो जाएं तो उसके बाद नहीं नौबत आती। 2 तलाक़ें हुई हैं, ये बातें कुछ चैनल से लीक हुई हैं और उन तक कैसे पहुँची ये हमें नहीं पता, लेकिन तीसरी तलाक़ हुई या नहीं हुई ये मुझे नहीं पता। ठीक है, हाँ 2 की तस्दीक हो चुकी है, लेकिन तीसरी की मुझे बिल्कुल नहीं पता। और अभी भी अंबर अलहदा रह रही है, तलाक़ उसको नहीं हुई है। इद्दत की बात रही तो बिल्कुल इद्दत की बात मैंने की थी। जब वो 3 महीने के लिए अंबर गायब रही थी तो उसी दौरान वो उसने सोच लिया था कि जब हो गया है सारा मामला और 2 तलाक़ें हो गई हैं तो बिना किसी जो है वो मुफ्ती से या किसी से रुजू किए बगैर वो इद्दत में बैठ गई थी। लेकिन उसी दौरान उसका जो सुलह है वो हो गई थी। उसके शौहर ने आकर उससे सारी माफ़ी तलाफ़ी की थी और कहा था ऐसा दोबारा नहीं होगा, जिसकी वजह से इद्दत पूरी नहीं हुई थी और उसी वजह से अंबर ने जो है वो दोबारा से उससे रुजू कर लिया था। अब मैं यहाँ पर आपको कुछ बातें क्लियर करने लगी हूँ और कुछ चीज़ें जो कि मेरे सामने आई हैं कि फ़िलहाल अंबर बिल्कुल अलहदा रह रही है। जो भी बातें अंबर ने कही हैं वो बिल्कुल 100% दुरुस्त हैं, उसमें कोई गलत नहीं है। ऐसा उसके साथ हुआ है। जिसको लग रहा है कि ये अंबर गाड़ी ख़रीदने के लिए कंट्रोवर्सियाँ बना रही है, उसके ससुराल वाले उसके साथ मिले हुए हैं, ये सब ड्रामा है, तो जो चीज़ें हमारे पास आई हैं ना वो ड्रामा नहीं है। ठीक है, वो झूठ नहीं है, वो बिल्कुल परफेक्ट है। हम लगा नहीं रहे, इसलिए नहीं लगा रहे कि हो सकता है कि भाई अभी भी उसके ताल्लुकात उसके साथ बन जाएँ, कायम हो जाएँ, क्योंकि इंसान जो है वो गलतियाँ कर देता है, उसके साथ फिर मसले मसाइल हो जाते हैं और बाद में दोबारा से उनका पैचअप भी हो जाता है। अभी जैसे आपने देखा कि जुनैद अकरम के अहलिया के साथ उनके साथ मामलात ख़राब हुए, उन्होंने सोशल मीडिया पे लगाया, फिर उन्होंने वो पोस्ट हटा दी कि हमारे मामलात प्राइवेटली सॉल्व हो गए। इसी तरीके से डॉक्टर नबिया का मसला हुआ, उन्होंने आकर सोशल मीडिया पे एक वबाल मचाया और थोड़े दिन बाद हमने देखा कि वो एक साथ इकट्ठे हो गए हैं। और ये सारा कुछ चलता है, दुनिया में शादियाँ भी होती हैं, तलाक़ें भी होती हैं, मसले मसाइल भी होते हैं, प्रॉब्लम्स भी होती हैं। हाँ, ये बात है कि इन सोशल मीडिया क्रिएटर्स की ज़िंदगी में थोड़ा ज़्यादा होता है, क्योंकि ज़ाहिर है ये इनकी ज़िंदगी जो होती है वो बिल्कुल फ़ेक होती है। और जैसे कि डकी भाई ने भी अभी कहा कि 90% जो है वो सोशल मीडिया की लाइफ फ़ेक होती है। इनको दिखाना पड़ता है, लोगों को दिखाने के लिए भी 100 चीज़ें करनी पड़ती हैं और इन्हीं दिखावों के चक्कर में जो है वो कुछ बदमज़गी भी हो जाती है, मामलात ख़राब भी हो जाते हैं। हाँ, अगर कोई सामने वाला आपका सपोर्ट करने वाला हो, बिलफ़र्ज़ के वो जो है वो इतना जाहिल ना हो, मार कुटाई वाला ना हो, तो फिर मामलात चलते हैं। जैसे कि आप देखें इकरा और अरीब के माशाल्लाह से कितने अच्छे ताल्लुकात हैं, डकी और अरूब के देखें, माँ सफदर और सबा के देखें। तो अगर कोई लाइफ पार्टनर आपको इतना अच्छा मिल जाए तो फिर ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। अब यहाँ पर जो लोग कह रहे हैं ना ये सारा ड्रामा है, ये सारी जो है वो फजूल बातें हैं, तो ये चीज़ें सिर्फ जो है वो मुझे और अनम को बताएं कि ये कोई ड्रामा नहीं है, ये कोई भी जो बातें हमने की वो सब झूठ नहीं है, वो बिल्कुल 110% जेन्युइन बातें थी। ऐसा सारा कुछ हुआ था और इसकी तस्दीक अंबर ने खुद अपने मुँह से भी की, बल्कि जो बातें हमें नहीं पता थी वो भी उसने अपने मुँह से बताई कि भाई ससुर ने भी ऐसे ऐसे किया XYZ। अब जो भी मामलात हैं, जो भी चीज़ें हैं, इन्होंने आपस में सॉर्ट आउट करने हैं। मुझे नहीं पता कि इनके मामलात तय हो पाते भी हैं या नहीं, लेकिन दिल से दुआ है कि एक बच्चे को जो है वो उसके बाप से के प्यार से महरूम ना किया जाए। ज़ाहिर है कौन चाहेगा कि मियाँ बीवी जो है वो अलग रहें। हाँ, कुछ लोग चाहते भी हैं, क्योंकि ये बातें जैसे ही सोशल मीडिया पे आई तो उन्होंने बड़े जो है वो खुशी के साथ वीडियोस बनाई कि देखो जी हमारे साथ किया हुआ तुम्हारे आगे आ गया, कभी किसी को ताना मत दो, किसी को ताना मत दो, मुँह पे पड़ती है। मतलब वो फ़ौरन आके जो है वो उन्होंने वीडियो में बनाई और बड़े उनके अंदाज से लगा कि वो खुश हो रहे हैं। लेकिन हम जो है वो मुझे तो बहुत दुख हुआ कि अंबर के साथ ये सारा कुछ क्यों हुआ, नहीं होना चाहिए था। वो बच्ची जो है वो बड़े दिल से अपने सारे काम करती थी, प्यार करती थी, हर चीज़ वो अच्छे से करती थी। जो भी आपके मामलात हैं, जो भी आपकी चीज़ें, आप बैठकर सॉर्ट आउट करें भाई। और अगर शाहज़ेब से गलतियाँ हुई हैं, शाहज़ेब से मसले मसाइल हुए, वो भी आकर क्लियर करे अगर वो अंबर के साथ रहना चाहता है। मैंने अपनी एक वीडियो में ज़ुल्करनैन सिकंदर जो कि कवल आफ्ताब के हस्बैंड हैं, उनकी भी मैंने एक क्लिप लगाई थी कि
جب کوئی کپل بچوں کے بعد علیحدہ ہونے کا سوچتا ہے نا، تو یقین کریں دل چاہتا ہے کہ اس کو چوراہے پر لٹکا دیا جائے، کیونکہ آپ کو جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ایک دوبارہ سے کوئی لائف پارٹنر مل جائے، شوہر مل جائے، بیوی کو جو ہے وہ شوہر مل جائے، شوہر کو بیوی مل جائے، لیکن ایک بچے کو والدین نہیں مل سکتے۔ جو سب سے زیادہ سفر آپ دونوں میں کرے گا نا، وہ آپ کا بچہ کرے گا۔ تو دونوں کو بیٹھ کر باہمی اتفاق کے ساتھ اس چیز کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے، اور اگر معاملات طے ہو پاتے ہیں، معاملات جو ہے وہ اچھائی کی طرف جاتے ہیں، صلح کی طرف جاتے ہیں، تو میرا خیال ہے دونوں کو آپ کو بیٹھ کر ادھر آ کر ساری باتیں کلیئر کرنی چاہیے، عوام کے سامنے یہ باتیں رکھنی چاہیے۔ یہ باتیں جو ہیں وہ آپ لوگوں کو اعتماد میں لے کر کے بھئی آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ دیکھیں غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، ہر کوئی جو ہے وہ گناہ یا غلطیوں سے پاک نہیں ہے۔ انسان کا مطلب ہی جو ہے وہ غلطی، ہم فرشتے نہیں ہیں، ہم انسان ہیں، ہم سے کوتاہیاں بھی ہوتی ہیں، ہم سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ جو بھی چھوٹی موٹی غلطیاں مسٹیکس ہوئیں، جو بھی مس انڈرسٹینڈنگز آپ لوگوں کی آپس میں ہوئی، اگر ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی صلح ہو جاتی ہے، معاملات جو ہے وہ اچھائی کی طرف بڑھتے ہیں، اچھائی کی طرف چلتے ہیں، تو آپ لوگوں کو دونوں کو اس بات کو جو ہے وہ تصدیق کرنی ہوگی عوام کے سامنے کہ ہمارے جو معاملات ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہو گئے ہیں۔ باقی اگر نہیں بھی ہوتے تب بھی میرا خیال ہے آ کر آپ لوگوں کو تو نہیں، مطلب امبر کو بتا دینا چاہیے کہ اب جو ہے وہ ہمارا یہ ایکس وائی زی ہمیشہ کے لیے راستے ختم ہو گئے، کیونکہ امبر نے باتیں تو ضرور کی ہیں، مطلب اس نے اپنی نند کا بھی بتایا، اس نے اپنے ہسبینڈ کا بھی بتایا، اس نے اپنے فادر ان لا کا بھی بتایا، لیکن اس نے ابھی تک یہ نہیں بتایا کہ آیا کہ یہ معاملات ہمیشہ کے لیے ختم ہوئے ہیں یا نہیں۔ اور اس چیز کی مجھے بھی جو ہے وہ بالکل علم نہیں ہے کہ واقعی میں کہ معاملات ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے ہیں یا ابھی بھی کوئی گنجائش بنتی ہے، ابھی بھی کوئی صلح جو ہے وہ اس کا راستہ بچتا ہے، کیونکہ جہاں تک میری اطلاع ہے وہاں پر 3 جو ہے وہ ڈیورسز امبر کی نہیں ہوئے، اور اللہ کرے ایک بچے کو اس کا باپ، ایک بچے کو اس کے والدین مل جائیں، اور جو بھی آپ لوگوں کے معاملات ہیں آئندہ سے ایسا نہیں ہو۔ اور اگر امبر جو ہے وہ چاہے تو اس کو وہ ایک دفعہ اور موقع دے سکتی ہے، حالانکہ میری نظر میں کہوں تو بالکل بھی موقع نہیں دینا چاہیے، لیکن بچے کی خاطر جو ہے وہ امبر کو دے لینا چاہیے موقع۔ یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ساری باتیں ہیں جو کہ میں نے محسوس کی۔ باقی رہی بات شادی کی ویڈیوز کی، بڑا واویلا مچا ہوا تھا کہ بھائی اتنا سب کچھ ہو گیا، اس نے شادی کی ویڈیوز کیوں نہیں ہٹائیں، تو کیوں نہیں کیا، تو ایسے نہیں کیا، تو بس پہلے تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو یوٹیوبرز ہوتے ہیں نا، آپ شادی کی ویڈیوز ہزاروں ہٹا لیں، ان کی ویڈیوز کہیں نہ کہیں پڑی ہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس سے کوئی فرق پڑتا نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ جو کچھ لوگ ہیں، جیسے بیچاری مریم کو انہی لوگوں نے بڑا تنگ کیا مریم کو کہ ویڈیو ہٹاؤ، ایسے کر اس کا جینا حرام کر دیا، اس نے بیچاری نے ویڈیوز بھی ہٹا دی، اس کے بعد بھی ایک اسپیسیفک فیملی کے ذریعے پھر کچھ ریئیکشن والوں نے اس چاچے جی کو بڑا سپورٹ کیا، تو اس کو بڑا تنگ کیا، اس کو بڑے پریشان کیا، تو اس کے بعد اس بیچاری نے ویڈیوز ہٹا دی۔ لیکن رہی بات امبر کی، تو امبر کا ابھی کچھ جو ہے وہ فائنلائز نہیں ہوا ہے، اس نے باقاعدہ طور پر اناؤنسمنٹ نہیں کی ہے کہ بھئی طلاق ہو گئی ہے۔ خان فیملی کی بات کروں تو خان فیملی نے خود اپنے منہ سے قبول کیا تھا کہ ہاں بھئی مریم اور حسن کے راستے جدا ہو گئے، لیکن یہاں پر ابھی تک کوئی جو ہے وہ کلیریفیکیشن نہیں دی گئی کہ آیا کہ ان کے معاملات الگ ہوئے ہیں یا نہیں، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو انسٹاگرام پہ بھی امبر کی اپنے شوہر کے ساتھ تصویریں پڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے؟ یہاں پر بھی اس کی جو ہے وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو چینل پر ہیں ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں، اور وہ شارٹس بھی پڑی ہوئی ہیں، یہاں تک کہ وہ کامنٹ میں بھی جو ہے وہ کبھی کبھی لکھ دیتی ہے کہ تمہارے شوہر کہاں ہے، تو وہ لکھ دیتی ہے وہ اپنی اماں کے پاس ہے، مطلب وہ اگر اس کا شوہر نہیں ہوتا تو وہ کبھی بھی اس بات کو قبول نہیں کرتی۔ تو کچھ چیزوں سے لگتا بھی ہے کہ وہ مطلب ابھی بھی اس کے نکاح میں ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ یہ معاملات سارٹ آؤٹ ہوں۔ باقی اللہ بہتر کرے، مجھے نہیں پتہ، اگر ان کے معاملات سارٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں نا، سب سے زیادہ موئے تو ایک جو ہے وہ میں کہوں گی کہ ان کے کچھ ہیٹرز کا ہوگا، جنہوں نے بڑے جو ہے وہ میرا خیال ہے مٹھائیاں بھی تقسیم کر ڈالی اور شادیانے میں بجا ڈالے کہ لو جی اس کے ساتھ تو دوبارہ جو ہے وہ یہ سارا کچھ ہو گیا، کہا تھا نا ہم نے یہ ہے ہی ایسی۔ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، میری تو دل سے دعائیں ہیں کہ جو بھی معاملات ہیں امبر کے وہ جلد سے جلد سارٹ آؤٹ ہو جائیں، اور جو بھی چیزیں ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں، کیونکہ کوئی بھی عورت کبھی بھی، بلکہ اسپیشلی ایک ماں جو ہے وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ ایک عورت کا گھر ماں بننے کے بعد خراب ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ماں بننے کے بعد ایک عورت کی لائف پوری جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے، اور وہ اپنے بچے کے لیے سارا کچھ کرتی ہے۔ باقی دل سے دعا کرتے ہیں بھئی یہ سارا کچھ معاملات جلدی سے جلدی سارٹ آؤٹ ہوں، جلدی سے جلدی بہتری کی طرف نکلیں، اور حالات جو چل رہے ہیں وہ یہ سارا کچھ ہو۔ باقی جن کو لگ رہا تھا کہ امبر جو ہے وہ اس کو مزید کنٹینٹ بنائے گی، اس کے منہ پر آج ایک اور چپیڑ پڑ گئی ہوگی، کیونکہ امبر جو ہے وہ اب اس چیز کو آج کے بعد کنٹینٹ نہیں بنائے گی۔ اس کو لوگوں کی طرف بتانے کا مقصد صرف یہی تھا کہ حد سے زیادہ جب لوگ پریشان کر دیتے ہیں نا کہ کہاں ہے، تو پھر انسان تنگ آ کر اس کو بتانا پڑتی ہیں کچھ باتیں۔ تو پہلے اس کو پریشان کیا گیا کہ تم تو جو ہے وہ تحسین کی ٹانگیں اور کندھے دکھا رہی ہو،
پھر جب تحسین کی ٹانگیں اور کندھے اس نے سارا حقیقت کھولی تو کہتے تم اپنے شوہر کو دکھاتی تھی. تو یہ سارا کچھ ہے بھئی. جو بالکل ہی پاگل ذہن سے بالکل ہی نفسیاتی لوگ ہیں نا، انہوں نے تو بہرحال کسی حال میں خوش نہیں رہنا. باقی عنبر کے لیے دل سے دعائیں ہیں کہ اللہ پاک اس کو ہمیشہ خوش رکھے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر. ٹاٹا بابا. اللہ حافظ.